क्या आप जानते हैं कि इस्लामाबाद का नाम इस्लामाबाद किसने रखा और इस्लामाबाद पाकिस्तान का दारुल हुकूमत कब बना और इसको दारुल हुकूमत बनाने की ज़रूरत ही क्यों पेश आई और ये तमाम तर इक़दामात किस आमिर ने लिए थे। पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को जब आज़ाद हुआ तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कराची को पाकिस्तान का दारुल खुलाफा डिक्लेयर किया। अब 1958 में जब जनरल अयूब खान ने पाकिस्तान की सदारत संभाली तो उसके बाद उनके ज़हन में ये बात आई कि कराची में, और ये महसूस किया गया कि कराची में उस तरह से जो हुकूमती अमूर है वो नहीं चल सकते। कराची एक बंदरगाही शहर है और कराची जिस तरह से एक बहुत ज़्यादा आबादी वाला शहर है और उसके अंदर एक तो सिक्योरिटी इश्यूज हैं और उसके साथ साथ कराची का जिस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ था उसको तब्दील करना और उसको नई शक्ल में लेके आना इंतहाई बल्कि एक नामुमकिन काम था। तो सदर जनरल अयूब खान ने 1958 में ये सोचा कि जो पाकिस्तान का दारुल खुलाफा है उसको तब्दील करना चाहिए, उसके लिए एक जदीद शहर को बनाना चाहिए। उसके लिए उन्होंने 1958 में ही जनरल यहिया खान की सरबराही में एक कमीशन बनाया जिसका काम ये था कि नई दारुल हुकूमत के लिए एक नई लैंड जो है वो देखना था। जनरल यहिया खान की सरबराही में डोकियाडोस एक बहुत बेहतरीन आर्किटेक्ट थे, उनका भी मैं आपको आगे जाके बताऊंगा। उनके साथ मिलके उन्होंने कराची से थोड़ा सा बाहर एक जगह देखी और उसके साथ साथ उन्होंने सतह मुर्तफा पोटवार यानी कि जो इस वक्त रावलपिंडी रीजन है यहाँ पे पहाड़ी इलाकों की एक जगह देखी। 1958 में एक कैबिनेट मीटिंग होती है जिसमें जनरल यहिया खान जो है वो जनरल अयूब खान को इस चीज के ऊपर ब्रीफ देते हैं। जनरल अयूब खान ने ये वाली रीजन यानी कि सतह मुर्तफा पोटवार, ये वाली जो पोटवार रीजन है इस चीज को पसंद किया और इस जगह को उन्होंने फाइनलाइज कर दिया। ये तमाम तर जो मामलात थे ये 1959 के अंदर मुकम्मल हो गए और इसके बाद 1960 के अंदर जो है बकायदा तौर पर इस चीज की मंजूरी दे दी गई। इस्लामाबाद की बकायदा तौर पर मंजूरी के बाद 24 फरवरी 1960 में डोकियाडोस एसोसिएट्स को इस्लामाबाद का कॉन्ट्रैक्ट दिया गया जो कि एक बहुत ही बेहतरीन यमनी आर्किटेक्ट थे। तो जनाब 24 मई 1960 को जनरल अयूब खान शक्करपड़िया के मकाम पर एक कैबिनेट मीटिंग करते हैं और उस कैबिनेट मीटिंग में वो जो जितनी भी इस्लामाबाद के लिए लैंड रिक्वायर की गई थी उसका जायजा लेते हैं और उसके बाद वो तमाम तर चीज़ों का जो है वो फाइनल अप्रूवल देने के बाद इस चीज़ को सीडीए के हवाले कर देते हैं और सीडीए का क़याम भी 1960 ही में हुआ, जो कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी जो तमाम तर इंतजामात इस चीज़ को देख रही थी। और उसके बाद इस्लामाबाद की बकायदा तौर पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दी गई और इसको बनाना स्टार्ट कर दिया गया। 14 अगस्त 1967 को इस्लामाबाद पाकिस्तान का नया दारुल हुकूमत बन गया। इस्लामाबाद की तमीर 1961 में शुरू की गई थी और इसकी कंप्लीशन जैसा कि मैंने बताया कि 1967 में हो चुकी थी। इस्लामाबाद को जो है वो 8 एरियाज में डिवाइड किया गया था और इसका जो एक मास्टर प्लान बनाया गया था। और अगर मैं बात करूं इसकी तमीर किस तरह से की गई तो इसमें 2 मरले शामिल थे। पहले मरले के अंदर प्रेसिडेंट हाउस जिसको ईवान सदर, वजीर आजम हाउस और उसके साथ साथ नेशनल असेंबली की बिल्डिंग और पाक सेक्रेटरीट और इसके साथ साथ एक ग्रैंड मॉस्क और जो इनके एम्प्लॉयज थे उनके लिए हाउसिंग बनाने का काम मुकम्मल किया गया। जबकि दूसरे राउंड के अंदर इस्लामाबाद के दीगर दूसरे जो एरियाज हैं, जो सेक्टर्स हैं जिनमें जिन्ना एवेन्यू वगैरह, इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे वगैरह, शाहराह दस्तूर वगैरह शामिल थे, उन समेत बाकी तमाम तर सेक्टर्स को जो है वो बाद में दूसरे राउंड में मुकम्मल किया गया। इसके साथ साथ 1965 में इस्लामाबाद यूनिवर्सिटी का क़याम भी किया गया और 1974 में
پیپلز یونیورسٹی جو بعد میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی بن گئی اس کا قیام ہوا۔ جس زمین کے اوپر ابھی اسلام آباد موجود ہے وہ زمین پوٹوہار ریجن کے لوگوں کے مختلف قبیلوں کے پاس تھی، اور یہاں پہ چھوٹے اور بڑے گاؤں آباد تھے جن کو پیسے دے کے بھاری معاوضہ دے کر ان سے جگہ خریدی گئی، اور کچھ لوگوں کو، کچھ خاندانوں کو اس جگہ کے اندر ایڈجسٹ بھی کیا گیا تھا۔ اسلام آباد کا جو سب سے خوبصورت اور بڑا لینڈ مارک ہے وہ ہے فیصل مسجد۔ سعودی عرب کے فرمانروا شاہ فیصل 1966 میں پاکستان آئے۔ ان کو جب اسلام آباد کا دورہ کرایا گیا تو ان کو اسلام آباد بے حد پسند آیا، اور انہوں نے اسی وقت ٹھان لی کہ وہ یہاں پہ ایک تاریخی مسجد تعمیر کروائیں گے جس کا نام آج فیصل مسجد ہے۔ 1969 میں شاہ فیصل نے ایک جو ہے وہ مقابلہ رکھا جس میں 17 ملکوں سے 43 آرکیٹیکٹس جو ہیں انہوں نے حصہ لیا، جن کو فیصل مسجد کا کمپلیٹ کانٹریکٹ دینا تھا اور کمپلیٹ آرکیٹیکٹ اور اس کا ڈیزائن دینا تھا۔ 43 آرکیٹیکٹس نے اپنے پروپوزل دیے، اپنے اپنے ڈیزائن پیش کیے فیصل مسجد کے لیے، لیکن سب سے بہترین ڈیزائن ٹرکش آرکیٹیکٹ ووداد کا جو ہے شاہ فیصل کو پسند آیا، اور انہیں تمام تر جو معاملات ان کو ہینڈ اوور کر دیے گئے اور ان کو اجازت دے دی گئی کہ وہ فیصل مسجد کی تعمیر شروع کریں۔ فیصل مسجد کا سنگ بنیاد 1976 میں رکھا گیا تھا اور یہ 1986 میں مکمل ہوئی تھی، تاہم اس میں پہلی نماز 1988 میں پڑھی گئی تھی۔ اچھا، اب یہاں پہ ایک بات جاننا آپ سب ناظرین کے لیے ضروری ہے کہ کراچی سے جو دارالحکومت ہے، کیپٹل ہے، وہ ایٹ اے ٹائم ہی یہاں پہ اسلام آباد ڈائریکٹلی شفٹ نہیں ہوا۔ پہلے کیپٹل راولپنڈی میں آیا، راولپنڈی کے بعد یہاں سے اسلام آباد شفٹ ہوا۔ اب اسلام آباد کو دارالحکومت بنانے کی وجہ یہ تھی کہ ایک تو جی ایچ کیو بہت بڑی وجہ راولپنڈی میں تھی، دوسرا اسلام آباد جو ہے وہ ایک ایسے دارالحکومت ایک ایسے علاقے میں چاہیے تھا جہاں پہ سیکیور ہو، سیفٹی ہو، خوبصورت ہو، اس لیے یہ دنیا کا خوبصورت ترین کیپٹل شمار کیا جاتا ہے۔ اور کراچی کسی حوالے سے سیکیور بھی نہیں تھا، جس وجہ سے وہ دارالحکومت یہاں پہ منتقل کرنا پڑا۔ اسلام آباد ایک طرف سے پنجاب اور دوسری طرف سے خیبر پختونخوا کو لگتا ہے، لیکن اسلام آباد کو کسی بھی صوبے کے اندر نہیں ڈالا گیا، اس لیے اس کو سینٹر آف پاکستان رکھا گیا ہے۔ آئیے تھوڑی سی نظر دوڑاتے ہیں، جب اسلام آباد بننا شروع ہوا تو یہ عمارتیں اس وقت کیسی تھی اور اب کیسی ہیں۔ سب سے پہلے ہے پریزیڈنٹ ہاؤس، اور اس کے بعد پرائم منسٹر ہاؤس، پاک سیکریٹریٹ، راول ڈیم، ہالیڈے ان ہوٹل جو بعد میں میریٹ ہوٹل بن گیا، آپ پارا مارکیٹ، فائر بریگیڈ بلڈنگ، اے بی پی بلڈنگ جو زیڈ ٹی بی ایل جہاں پہ زرعی ترقیاتی بینک بنا ہوا ہے، اس کے بعد جناح ایونیو، جناح اسٹیڈیم اور شکر پڑیاں۔ آپ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں کہ شکر پڑیاں کے مقام پر جنرل ایوب خان جنرل یحییٰ خان کے ساتھ اور کیبنٹ میٹنگ کے ساتھ ایک اسلام آباد کا جائزہ لے رہے ہیں۔ اب اگر میں بات کروں اسلام آباد اگر آپ آتے ہیں تو آپ کے دیکھنے کے لیے جو مخصوص جو پیاری جگہیں ہیں ان میں سب سے پہلے دامنے کو ہے۔ دامنے کو اسلام آباد سے 500 فٹ کی بلندی پر ہے، جہاں سے آپ پورے اسلام آباد اور جڑواں شہروں کا نظارہ کر سکتے ہیں۔ آپ کبھی بھی اسلام آباد آئیں آپ دامنے کو ضرور جائیں۔ اس کے بعد جو دوسرا مین اسلام آباد کا لینڈ مارک ہے وہ ہے پاکستان مونومنٹ۔ پاکستان مونومنٹ میں 500 صوبہ اور اس کے ساتھ ساتھ آزاد کشمیر اور فاٹا کے قبائلی علاقے جو ہیں ان کے یادگاریں بنائی گئی ہیں۔ اس کے ساتھ اگر میں آپ کو بتاؤں تو راول ڈیم ایک اچھی دیکھنے کی جگہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کا لیک ویو پارک، اس کے ساتھ جو پارک ہے بہت خوبصورت۔ جب بھی آپ اسلام آباد آئیں تو وہ آپ ضرور دیکھیے۔ تو اب سوال آ جاتا ہے کہ اسلام آباد کا نام کس نے رکھا؟ اسلام آباد کا نام عارف والا کے عبد الرحمن امرتسری، انہوں نے اس کا نام تجویز کیا جس کو بے حد پسند کیا گیا۔ اسلام آباد کا نام اسلام آباد یعنی کہ اسلام کا ایک قلعہ۔ اچھا، اب اسلام آباد کی سب سے جو پرانی مارکیٹ جو سب سے پہلے بنی وہ تھی آپ پارا۔ آپ پارا کا نام آپ پارا کیوں رکھا گیا؟ اسلام آباد بننے کے بعد اسلام آباد میں جو پہلی لڑکی پیدا ہوئی اس کا نام آپ پارا تھا، اس کے نام کے اوپر آپ پارا کو آپ پارا کہا گیا۔ یہ ایک مختصر سی چھوٹی سی ایک معلومات تھی
ہم نے کوشش کی کہ آپ کو یہ بتا دیں انشاءاللہ تعالی۔ اس طرح کی مزید معلوماتی ویڈیو آپ کو بتاتے رہیں گے۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ اللہ حافظ۔